اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کی جامعہ نعیمیہ احمد کہتے ہیں مانگے تانگے سے گھر نہیں چلتا، ملک کیسے چلے گا؟ حکومت الزام تراشیاں چھوڑ کر معاشی ایجنڈا لے کر آئے، حکمران سبز باغ نہ دکھائیں قوم کا دل ٹوٹتا ہے۔ مانگے تانگے سے ڈالروں سے گزارا کرتے ہیں، اور بھائی مانگے تانگے سے تو گھر نہیں چلتا ہے، یہ 22 کروڑ لوگ ہیں۔ پاکستانی قوم سے بات وہ کریں جس سے تارا دیں، بڑے بڑے دعوے نہ کریں، قوم کو سبز باغ نہ دکھائیں، اس سے قوم کا دل دکھتا ہے، ٹوٹتا ہے۔ جب وعدہ وفا نہیں ہوتا تو قوم کہتی ہے کہ اب کسی کے وعدے پہ یقین نہیں کرنا۔ یہ قوم تو بعد میں آپ کا احتساب کرے گی، آپ کا ضمیر آپ کو ہمیشہ آپ کا ملامت کرے گا۔ ضمیر کی پکڑ جو ہوتی ہے اس سے خطرناک پکڑ کوئی نہیں ہوتی ہے۔ انتخابات کی رات سینے میں پتھر رکھ کر کہا کہ ہم جائیں گے اور پارلیمنٹ بیٹھیں گے، شدید تحفظات سے کہ انتخابات جو ہیں وہ صاف شفاف نہیں۔ جب ہمارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ سفید ہاتھی ہے جو غریب کی سواری ہے، میٹرو بس میں جا کے ذرا انٹرویو تو کرو، کوئی نرس ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی اسٹوڈنٹ ہے، کوئی کسی کی بچی ہے، تو اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ اورنج لائن سفید ہاتھی ہے۔ بجلی کے نتیجے پہلے اپنے پیٹ کاٹ کر لگائے، پھر ٹیم نے ہمارا ہاتھ تھاما، اللہ نے مدد کی اور الحمدللہ لوڈ شیڈنگ کے اندھیروں سے ہمیں نجات ملی۔